बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हेल्थी मिज़ी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान और हिंदुस्तान में पाए जाने वाले इस करिश्माती पौधे की ग़िज़ाई अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसमें तकरीबन 92 ग़िज़ाई अज्जा और 46 कुदरती एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। कोई ऐसा वाइटामिन अभी तक दरियाफ्त नहीं हुआ जो इस पौधे में मौजूद ना हो। इन खसूसियात की वजह से अगर इस पौधे को ग़िज़ाइयत का पावर हाउस कहा जाए तो ये गलत ना होगा, क्योंकि ग़िज़ाइयत के एतबार से कोई दूसरा दरख्त या पौधा इसका मुकाबला नहीं करता। कुदरत के इस अनमोल ख़जाने को बेपनाह ग़िज़ाई, तिब्बी और सनती खसूसियात की वजह से लाइफ ट्री यानी ज़िंदगी का पौधा भी कहा जाता है। दुनिया भर के फूड और साइंस एक्सपर्ट्स इसकी करिश्माती सिफ़ात पर हैरान हैं। 90 की दहाई के बाद इस पर जो रिसर्च हुई, इसके मुताबिक इस दरख्त में 300 से ज़ायद बीमारियों का इलाज पोशीदा है, और यही वजह है कि इसे आलमी सुपर फूड या डॉक्टर ट्री का नाम दिया गया है। क्या आप जानते हैं कि अपने अंदर बेशुमार बीमारियों का इलाज और अनोखी खसूसियात रखने वाला ये कौन सा दरख्त है? जी हाँ नाज़रीन, आप में से अक्सर का अंदाज़ा दुरुस्त है। ये मोरिंगा का करिश्माती दरख्त है, जिसे सुहांजना या स्वांजना भी कहा जाता है। आप जवान हैं या बूढ़े, मर्द हैं या औरत, हेल्थी मिज़ी चैनल की ये अदना सी काविश आप सभी के लिए है। और अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि सुहांजना जैसी शिफा बख्श नेमत को मुख्तलिफ बीमारियों में कैसे इस्तेमाल किया जाता है, तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। जबकि वीडियो के आखिर में हम आपको इसको इस्तेमाल करने का वो तरीका भी बताएंगे जिससे आप इस मौजज़ाती पौधे की तमाम खूबियों से फ़ायदा उठा सकते हैं। नाज़रीन, मोरिंगा की ग़िज़ाइयत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अगर इसके पत्तों का पाउडर 50 ग्राम की मिकदार में खा लिया जाए तो गोया आपने दिन भर के 2 वक्त खाने के बराबर ग़िज़ाइयत हासिल कर ली, और ग़िज़ाइयत भी ऐसी जो मुतवाज़न और हर तरह के वाइटामिन्स, मिनरल्स और अमाइनो एसिड से भरपूर होगी। इस तरह इसके इस्तेमाल से एक गरीब शख्स भी अपनी तमाम ग़िज़ाई ज़रूरियात आसानी पूरी कर सकता है। जैसा कि आपको पहले भी बताया कि ये पौधा लगभग 300 बीमारियों में मुफीद है। कुछ लोग कहेंगे कि ये 300 बीमारियों का इलाज कैसे कर सकता है, तो वो ऐसे कि नामुनासिब खुराक की वजह से हमारे जिस्म में विटामिन्स, प्रोटीन्स और मिनरल्स की कमी वाक़या हो जाती है, जिससे हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर पड़ जाता है। सुहांजना इस कमी को पूरा करता है तो इम्यून सिस्टम खुद ब खुद बीमारी पर काबू पा लेता है। नाज़रीन, विटामिन ए गाजर में बहुत ज़्यादा है, मगर मोरिंगा के ताज़ा पत्तों में विटामिन ए 4 गुना ज़्यादा है। फुलाद पालक में बहुत ज़्यादा है, मगर इसमें 4 गुना ज़्यादा है। पोटाशियम केले में बहुत ज़्यादा है, मगर इसमें 3 गुना ज़्यादा है। विटामिन सी माल्टे में बहुत ज़्यादा है, मगर इसमें 7 गुना ज़्यादा है। जबकि प्रोटीन दही से 2 गुना, कैल्शियम दूध से 4 गुना, आयरन बादामों से 3 गुना ज़ायद पाया जाता है। और अगर मोरिंगा के खुश्क पत्तों का इन अज्जा से मुवाजना किया जाए तो फिर हर अदद को 4 से ज़रब देनी होगी, क्योंकि इसके ताज़ा पत्तों को खुश्क करने के बाद इनका वज़न 1/4 रह जाता है और इनकी ग़िज़ाइयत में भी 4 गुना इजाफा हो जाता है। लेकिन बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि सुहांजना में डेंगू, कैंसर, हेपेटाइटिस और एड्स से बचाव के लिए बेशुमार एंटीबायोटिक, एंटी एलर्जिक और दीगर अद्वियाती अज्जा पाए जाते हैं। नाज़रीन, प्रोटीन की इकाइयों को अमाइनो एसिड्स कहा जाता है। अमाइनो एसिड्स की अब तक 20 इकसाम दरियाफ्त हो चुकी हैं। ये एसिड्स हमें दही, दूध, पनीर, अंडों और गोश्त से हासिल होते हैं, और हैरान कुन तौर पर इन अमाइनो एसिड्स की ज़्यादातर इकसाम मोरिंगा में पाई जाती हैं। सुहांजना के पत्तों का रस 1 चम्मच लेकर गाजर के 1 गिलास रस में मिलाकर पीने से पेशाब के तमाम अमराज दूर हो जाते हैं। गाजर की जगह गर्मियों में खीरे का रस भी लिया जा सकता है। ये रेमडी हाजमे की बेकायदगी में बेहद मुफीद है और मैदे के मसाइल को दूर करती है। मोरिंगा के फूलों को दूध में उबाल लें। ये मशरूब ताकत और तवानाई का ख़जाना होने के साथ साथ औरतों और मर्दों का गैर फितरी बांझपन और जिनसी कमज़ोरी भी दूर करता है और मर्दों की कुव्वत बा में इजाफा करता है। जबकि इसके पत्तों का रस नारियल के पानी में मिक्स करके पीने से बड़ी आंत की सोजिश और यरकान दूर होता है। नाज़रीन, मोरिंगा आला किस्म के जरासीम कुछ असरात रखता है, इसलिए इसका इस्तेमाल इन्फेक्शन से तहफ़्फ़ुज़ देता है और ना सिर्फ खून साफ़ करने में लाजवाब दवा का काम करता है, बल्कि गुर्दे और मसाने की पत्थरी तोड़ने की सलाहियत भी रखता है। इसके अलावा गैस, जिगर और मैदे के मसाइल को ठीक कर देता है और पेट के कीड़ों को हलाक कर देता है। सुहांजना की फली को सब्ज़ी के तौर पर पकाकर खाया जाता है। ये सब्ज़ी नज़र को तेज़ करने के साथ साथ पेट और तिल्ली के दर्द को ख़त्म करती है और दमा और खांसी में मुब्तला अफराद के लिए भी मुफीद है और इन अमराज को ख़त्म करने की सलाहियत रखती है। सुहांजना के बिल्कुल ताज़ा सब्ज़ पत्तों का रस और खालिश शहद हम वज़न मिक्स करके रख लें और सुरमे की स्लाइस से दिन में कई बार आंखों में लगाएं। 10 रोज़ के इस्तेमाल के बाद आप खुद कहेंगे कि इससे आला बसारत की दवाई आज तक नहीं देखी। मोरिंगा के पत्तों को छांव में खुश्क करें और पीस कर रख लें। फिर 1.5 कप पानी में 1 चम्मच सुहांजने की पिसी हुई
پتی ڈال کر جوش دیں۔ جب 1 کپ رہ جائے تو حسب ذائقہ چینی ڈال کر نہار منہ چائے کی طرح پئیں۔ 1 ماہ تک پینے سے ہائی بلڈ پریشر کی بیماری بالکل ختم ہو جائے گی۔ جن افراد کو جوڑوں کا درد ہو ان کے لیے سوہانجنا بہت فائدہ مند ہے، کیونکہ اس کے پھولوں سے جوڑوں میں جمے ہوئے زہریلے فضلات پیشاب کے راستے بدن سے خارج ہو جاتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ آپ کو بھی جوڑوں کا درد ہے اور اس سے نجات چاہتے ہیں تو اسے اپنی خوراک کا حصہ بنائیں۔ مورنگا کے پھولوں میں حسب ذائقہ چینی یا شکر ملائیے اور اچھی طرح مکس کر کے شیشے یا روغنی مرتبان میں ڈالیے اور منہ بند کر کے 1 ہفتے تک دھوپ میں رکھیے۔ لیجئے گلقند تیار ہو گئی۔ گیس، قبض، افارہ، خوف، مایوسی، چھوٹے بڑے جوڑوں کا درد، ورم، سستی اور بدن سن ہو جانے والے مریضوں کو یہ گلقند روزانہ صبح 1 تولہ سے 1 چھٹانک تک دودھ یا چائے کے ساتھ 5 سے 6 ہفتے مسلسل استعمال کرانے سے شفا ملتی ہے۔ مورنگا ہماری خواتین کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اس کو کھانے سے رحم کی کمزوری دور ہوتی ہے اور نہ صرف زچگی میں آسانی رہتی ہے بلکہ زچگی کے بعد ہونے والی پیچیدگیوں سے حفاظت رہتی ہے۔ دودھ پلانے والی ماؤں کو زیادہ خوراک اور امائنو ایسڈز کی ضرورت ہوتی ہے جو اس پودے میں مناسب مقدار میں موجود ہیں، جبکہ اس میں پائے جانے والا کیلشیم اور آئرن خواتین کو ہڈیوں کی کمزوری اور دیگر امراض سے محفوظ رکھتا ہے۔ سوہانجنا کے پتوں کو سبزی کے طور پر استعمال کرنے سے دودھ پلانے والی ماؤں کے دودھ میں اضافہ ہوتا ہے جو بچے کی صحت کا ضامن ہے۔ مورنگا کے پتے شیرخوار اور چھوٹے بچوں کے لیے ایک عمدہ ٹونک ہیں۔ پتوں کا رس 1 چمچ نکال کر چھان لیں، پھر اس میں دودھ اور چینی ملا کر پلائیے۔ یہ ہڈیوں کو مضبوط اور صحت مند بنانے کے لیے ایک نہایت ہی مؤثر مشروب ہے۔ طاقت بخش دوا ہونے کے علاوہ یہ خون صاف کرنے کا عمل بھی مؤثر انداز میں سر انجام دیتا ہے۔ اگر سوہانجنا کا یہی مشروب حاملہ خواتین بھی باقاعدگی سے استعمال کریں تو ان کی کیلشیم، فولاد اور وائٹامنز کی ضروریات آسان طریقے سے پوری ہو سکتی ہیں اور بچے کی پیدائش سے پہلے اور بعد کی پیچیدگیوں سے بھی تحفظ ملتا ہے۔ خواتین میں مخصوص ایام کی خرابی دور کرنے کے لیے مورنگا کی آدھا پھلی 1.5 گلاس پانی میں ڈال کر اتنا ابال لیں کہ 1 گلاس رہ جائے، پھر یہ پی لیں۔ اس سے مخصوص ایام کی خرابی کے ساتھ اس سے ہونے والا جوڑوں کا درد بھی دور ہوگا۔ موٹاپے کے شکار افراد سوہانجنا کے پھول سکھا کر رکھ لیں۔ 1.5 کپ پانی میں تھوڑے سے پھول ڈال کر ہلکی آنچ پر جوش دیں۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو چھان کر پی لیں۔ کچھ عرصہ مسلسل استعمال کرنے سے وزن کم ہوگا۔ 1 گلاس پانی میں سوہانجنا کے پھول 2 سے 3 عدد، سوہانجنا کی پھلی 1.5 انچ کا ٹکڑا اور سوہانجنا کی پتیاں 1 چمچ ڈال کر بلینڈ کر لیں اور ناشتے کے 2 گھنٹے بعد پی لیں۔ اگر کڑوا لگے تو آدھا کپ دہی شامل کر لیں۔ اس سے نہ صرف نظر تیز ہوگی بلکہ وزن بھی کم ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہڈیوں کا بربرا پن اور جھریاں چھائیاں سب ختم ہو جائیں گی اور جگر بھی صحیح کام کرے گا۔ سوہانجنا کے پودے کی سفید رنگ کی جڑ کو سوہانجنا کی مولی کہتے ہیں۔ اس سے اچار بھی بنتا ہے جو معدے کی گیس، تیزابیت، پیٹ درد اور بلڈ پریشر کم کرنے کے لیے بہت عمدہ ہے۔ تھوڑا سا پانی پینے کے بعد اسے چند روز صبح کے وقت کھانے سے کمر درد دور ہوتا ہے۔ سوہانجنا کے تازہ پتوں اور لیموں کا رس ہم وزن مکس کر کے چہرے پر لگائیے۔ کچھ دن میں چہرہ نہ صرف تر و تازہ ہو جاتا ہے بلکہ کیل مہاسے اور چھائیاں بھی غائب ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، مورنگا انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے۔ اگر اس کے پتوں کو جانوروں کو چارے کے طور پر استعمال کروایا جائے تو ان کے وزن میں 32% جبکہ دودھ میں 40% تک اضافہ ہوتا ہے اور انہیں کسی قسم کے کھل بنولا کی ضرورت نہیں رہتی۔ اس کے علاوہ سوہانجنا کے بیج پیس کر آلودہ پانی میں مکس کر کے اس کو پینے کے قابل بنایا جا سکتا ہے۔ بیجوں سے تیار کردہ اس پاؤڈر میں فائدہ مند بیکٹیریا ہوتے ہیں جو نقصان دہ جراثیم کا خاتمہ کر دیتے ہیں اور صرف 2 گرام پاؤڈر کے استعمال سے 10 لیٹر پانی کو صاف کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، اب آپ کو مورنگا کے استعمال کا وہ طریقہ بتاتے ہیں جس سے آپ اس کرشماتی پودے کی تمام خوبیوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ سوہانجنا کے درخت سے پتے یا شاخیں توڑ لیجئے۔ پتے شاخوں سے الگ کیجئے اور ان کو دھو کر خشک کر لیجئے اور سائے میں پھیلا کر سکھا لیجئے۔ جب پتے سوکھ جائیں تو ان کو گرائنڈر میں پیس کر پاؤڈر بنا لیں اور کسی ایئر ٹائٹ جار میں محفوظ کر لیں۔ روزانہ صبح یا شام 1 چائے کا چمچ پاؤڈر 1.5 کپ پانی میں خوب اچھی طرح جوش دیجئے اور پھر چائے کی طرح پی لیجئے۔ اگر آپ چاہیں تو اس میں مٹھاس کے لیے 1 چمچ شہد بھی ڈال سکتے ہیں۔ شروع میں 1 چائے کا چمچ پینا شروع کیجئے، بعد میں آپ دن میں 2 مرتبہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو زیادہ مقدار میں استعمال نہ کیجئے کیونکہ یہ جسم سے زہریلے مادے نکالنے کی طاقت رکھتا ہے اور زیادہ مقدار میں لینے کی صورت میں دست آور ہو سکتا ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ ایک دن میں سوہانجنا کے خشک پتوں کا پاؤڈر 5 گرام سے 20 گرام اور تازہ پتوں کا پیسٹ 20 گرام سے 80 گرام تک استعمال کیا جا سکتا ہے۔
عام طور پر اس کے استعمال سے شروع میں کثرت سے پیشاب آتا ہے، جو پریشانی والی بات نہیں کیونکہ جسم سے فاسد مادے خارج ہو رہے ہوتے ہیں۔ بعد میں یہ شکایت ختم ہو جاتی ہے۔ رہی بات استعمال کے طریقوں کی، تو روایتی طور پر اس کا پاؤڈر سالن میں شامل کیا جاتا ہے، تاہم اسے آٹے میں گوندھ کر روٹی بنا کر سالن کے اوپر میتھی کی طرح چھڑک کر یا 1 گلاس پانی میں 1 چمچ پاؤڈر مکس کر کے پی سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ پاؤڈر خالی کیپسول میں بھر کر پانی کے ساتھ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اور ناظرین، آخر میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ اس درخت کو اپنے صحن، کیاری، گھر کے باہر، گلی میں، سڑک پر، پارک میں اور ہر وہ جگہ جہاں لگایا جا سکتا ہے ضرور لگائیے اور یہ پیغام دوسروں تک پہنچائیے۔ خود بھی سوہانجنا کی چائے پیجیے اور تمام گھر والوں کو بھی پلانا عادت بنا لیجیے، کیونکہ ہماری صحت اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدر اور اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ناگہانی آفات سے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔